बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सबसे पहले दुरूद शरीफ, अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यदना व मौलाना मुहम्मदिन व बारिक वसल्लिम वसल्ली अलैहि। जी दोस्तों, आपसे गुजारिश है कि चैनल अंबिया के मौजज़े सब्सक्राइब कर दें ताकि आने वाली हर नई वीडियो आप तक पहुंच सके। जी, आज का मौजू है हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की कुर्बानी और हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम से शैतान की नाकामी। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की कुर्बानी। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने हिजरत के बाद बेटे के लिए दुआ की कि अल्लाह ताला मुझे नेक औलाद अता फरमा, इलाही मुझे नेक लायक औलाद दे। तो हमने इसे खुशखबरी सुनाई एक बुर्दबार लड़के की। आपकी दुआ में 3 मुतालबे थे, ऐ अल्लाह औलाद नरीना अता फरमा और वो बुर्दबारी की उम्र तक पहुँचे और बुर्दबार ही रहे। इब्राहीम अलैहिस्सलाम भी हलीम हैं, आपकी शान में अल्लाह ताला ने फरमाया, और बेशक इब्राहीम बहुत आहीं करने वाले बुर्दबार हैं। आपको बेटा भी हलीम अता किया ताकि बेटा भी बाप की तरह शर्फ फ़ज़ाइलत वाला हो और जलीलुल क़द्र नबी हो। सलाह यानी नेकी और अल्लाह ताला का क़ुर्ब बहुत ही अच्छी सिफ़त है। इसलिए इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने बेटे के लिए भी यही दुआ की और अपनी ज़ात के लिए भी दुआ करते हुए अर्ज़ किया, ऐ मेरे रब मुझे हुक्म अता फरमा और मेरे रब मुझे इनसे मिला जो तेरे कुर्ब के लायक हैं। फिर जब वो इसके साथ काम करने के काबिल हो गया, कहा, ऐ मेरे बेटे मैंने ख्वाब देखा कि मैं तुझे ज़िबा करता हूँ, अब तू देख तेरी क्या राय है। कहा, ऐ मेरे बाप कीजिए जिस बात का आपको हुक्म होता है। खुदा ने चाहा तो करीब है कि आप मुझे साबिर पाएंगे। सुभान अल्लाह। कुर्बानी के वक्त हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम की उम्र। इल्म का कौल ये है कि ज़िबा का वाक़या दरपेश आने के वक्त हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम की उम्र 13 साल थी। इम्तिहान की वजह चौके पहली आयत करीमा में ये ज़िक्र हुआ है कि अल्लाह ताला ने हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को बेटे की बशारत दी। अब इम्तिहान लेकर इसे वाज़ह कर दिया कि कितना अजीम साबिर और बुर्दबार बेटा आपको रब ताला ने अता किया, जिसने इतने बड़े इम्तिहान को सब्र से पास किया। सुभान अल्लाह। 3 दिन हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम का ख्वाब देखना। ज़िलहज के 7 दिन गुजर जाने पर रात को ख्वाब देखा कि कोई कहने वाला कह रहा है कि बेशक अल्लाह ताला तुम्हें बेटा ज़िबा करने का हुक्म देता है। आपने सुबह इस पर तफक्कर किया और कुछ देर में रहे कि ये अल्लाह ताला का ही हुक्म है या ख्वाब फ़कत ख्याल तो नहीं। इसी वजह से 8 ज़िलहज का नाम रखा गया। सूरज बिचारा का दिन 8 तारीख का दिन गुजर जाने पर रात फिर ख्वाब देखा। सुबह यकीन कर लिया कि ये अल्लाह ताला की तरफ से ही है। इसी 9 ज़िलहज को कहा जाता है। इसके बाद आने वाली रात को फिर ख्वाब देखने पर सुबह इस पर अमल करने का मुसम्मम इरादा कर लेने पर 10 ज़िलहज को ज़िबा वाला दिन कहा जाता है। सिर्फ ख्वाब देखने से ज़िबा पर अमल किया। बेशक अल्लाह ताला ने अंबिया कराम के ख्वाबों को हक बनाया, यानी इनके ख्वाबात सच्चे होते हैं। इनको अपने ख्वाबों पर अमल करना लाजिम है। अंबिया कराम के ख्वाब 3 किस्म के। जो ख्वाब देखा जाए वही वाक़या हो, जैसे हमारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मदीना तैयबा में ख्वाब देखा कि आप बमाए अपने असहाब के मक्का मुकरमा तशरीफ़ ले गए और असहाब ने सर मुंडवाए और बाज़ ने बाल कटवाए।
آپ کا یہ خواب 1 سال بعد اسی طرح سچا ہوا جیسے دیکھا گیا۔ سبحان اللہ، بے شک اللہ تعالیٰ نے سچ کر دکھایا اپنے رسول کا سچا خواب۔ بے شک تم ضرور مسجد حرام میں داخل ہوگے اگر اللہ چاہے امن و امان سے اپنے سروں کو بال مڑواتے بے خوف۔ خواب میں صرف امتحان ہو، اس کا وقوع مقصود نہ ہو، جیسے حضرت ابراہیم علیہ السلام نے خواب میں بیٹے کو ذبح کرتے ہوئے دیکھا۔ یہ صرف امتحان تھا، آپ نے اپنے امتحان پر عمل کر لیا، لیکن اللہ تعالیٰ نے اسماعیل علیہ السلام کو بچا لیا، فدیہ دے دیا۔ خواب میں بعض چیزوں سے تشبیہ دی جائے، جس چیز کو خواب میں دیکھا گیا ہو اسی کا وقوع نہ ہو، بلکہ اس کی کوئی نہ کوئی تعویل ہو اور وقوع مشابہ ہو، جیسے حضرت یوسف علیہ السلام کا خواب۔ یاد کرو جب یوسف نے اپنے باپ سے کہا، اے میرے باپ، میں نے 11 ستارے اور سورج اور چاند دیکھے، انہیں اپنے لیے سجدہ کرتے دیکھا۔ خواب میں آپ نے چاند اور سورج اور 11 ستارے سجدہ کرتے دیکھے، لیکن واقعہ میں ان چیزوں نے آپ کو سجدہ نہیں کیا، بلکہ آپ کے خواب کو اس طرح سچ کر کے دکھایا۔ اس کے لیے سجدہ میں گرے اور یوسف نے کہا، اے میرے باپ، یہ میرے پہلے خواب کی تعبیر ہے، بے شک اسے میرے رب نے سچا کیا۔ ماں باپ میں چاند سورج کی شکل میں دکھائے گئے اور 11 بھائی 11 ستاروں کی صورت میں خواب سچا ہوا کہ سب نے آپ کو سجدہ تعظیمی کیا، جو پچھلی شریعتوں میں جائز تھا، ہماری شریعت میں حرام۔ یاد رہے کہ عبادات کا سجدہ صرف شریعت میں اللہ تعالیٰ کے بغیر کسی اور کے لیے جائز نہیں۔ بیٹے سے مشورہ کرنے کی وجہ، اللہ تعالیٰ نے آپ کو بیٹے سے مشورہ کرنے کا حکم اس لیے دیا کہ آپ پر بھی یہ ظاہر ہو جائے کہ آپ کا بیٹا اللہ تعالیٰ کے حکم کی فرما برداری میں کتنا صابر ہے۔ سبحان اللہ، اس طرح آپ کی آنکھوں کو ٹھنڈک حاصل ہوگی جب آپ دیکھیں گے کہ آپ کا بیٹا علم بردباری کے اعلیٰ معیار پر فائز ہو چکا، اور اس طرح بیٹے کو بھی سخت مشکلات میں عظیم صبر کرنے پر اعلیٰ درجہ حاصل ہو جائے، آخرت میں ثواب حاصل ہو اور دنیا میں بھی آپ کی تعریف ہو۔ حضرت اسماعیل علیہ السلام نے اپنے صبر کرنے کے پختہ ارادہ کو انشاءاللہ سے ملا کر برکت حاصل کی، اور اس مسئلہ کی طرف اشارہ کیا کہ جو کام مستقبل میں کرنا ہو اس کے ساتھ انشاءاللہ ذکر کیا جائے، کیونکہ نیکی کی توفیق اللہ تعالیٰ ہی عطا فرماتا ہے، اسی طرح گناہوں سے بچانا بھی اسی کے فضل سے نصیب ہوتا ہے۔ سبحان اللہ۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام سے شیطان کی ناکامی۔ حضرت قتادہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ شیطان نے حضرت ابراہیم علیہ السلام اور آپ کے بیٹے پر کامیاب ہونے کا ارادہ کیا تو ایک دوست کی شکل میں آپ کو روکنے کے لیے آیا، لیکن آپ پر کامیاب نہ ہو سکا۔ پھر آپ کے بیٹے حضرت اسماعیل علیہ السلام کو اس راہ سے ہٹانے کی کوشش کی، لیکن اس پر بھی اس کا داؤ نہ چل سکا، تو اس نے بہت بڑا موٹا تازہ بن کر وادی کو بھر دیا تاکہ آپ اس سے آگے نہ جا سکیں۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام کے ساتھ ایک فرشتہ تھا جس نے آپ کو کہا اسے ماریں، آپ نے اسے 7 کنکریاں ماریں تو وہ راستے سے ہٹ گیا، دوبارہ پھر آگے آنے کی کوشش کی، آپ نے پھر کنکریاں ماری،
راستے سے ہٹ گیا، تیسری بار پھر اسی طرح آگے آ کر راستہ بند کر دیا تو آپ نے پھر اسی طرح 7 کنکریاں مار کر راستے سے ہٹا دیا۔ آج حاجیوں پر اس سنت ابراہیمی پر عمل کرنا واجب کر دیا گیا۔ سبحان اللہ! اپنے محبوبوں کی ادائیں رب تعالیٰ کو کیسی پسند آئیں کہ ان کو عظیم عبادت کا حصہ بنا دیا گیا۔ سبحان اللہ! دوستو، اگر ویڈیو پسند آئے لائک، شیئر اور کومنٹس میں اپنی رائے ضرور دینا اور چینل کو ضرور سبسکرائب کر دینا۔ اللہ تعالیٰ آپ سب کو سلامت رکھے، آمین ثم آمین۔